بسم اللہ بسم اللہ شان جو بھی چیزیں پڑھیں جو بھی جو حاضر ہے جو کہا ہے وہ پیش کر رہا ہوں. دو شعر پہلے ایک پرانی نعت کی پھر ایک نئی نعت پیش کرنی ہے کہ مدھے جناب خیر بشر کر رہا ہوں میں, مدھے جناب خیر بشر کر رہا ہوں میں, اس روشنی میں زیست بسر کر رہا ہوں میں, مدھے جناب خیر بشر کر رہا ہوں میں, اس روشنی میں زیست بسر کر رہا ہوں میں, چہرے نہیں ہیں صرف صدا ہے درود کی, چہرے نہیں ہیں صرف صدا ہے درود کی, ایک اور ہی جہاں میں سفر کر رہا ہوں, چہرے نہیں ہیں صرف صدا ہے درود کی, ایک اور ہی جہاں میں سفر کر رہا ہوں میں, پر لکھا جو لفظ نعت میں وہ ذوفشاں ہوا, لکھا جو لفظ نعت میں وہ ذوفشاں ہوا, تخلیق جیسے شمس و قمر کر رہا ہوں, لکھا جو لفظ نعت میں وہ ذوفشاں ہوا, تخلیق جیسے شمس و قمر کر رہا ہوں میں, شیشہ گری سے کم تو نہیں لکھنا نعت کا, شیشہ گری سے کم تو نہیں لکھنا نعت کا, نازک بہت ہے کام مگر شیشہ گری سے کم تو نہیں, شیشہ گری سے کم تو نہیں لکھنا نعت کا, نازک بہت ہے کام مگر کر رہا ہوں, چہرے نہیں ہے صرف صدا ہے درود کی, ایک اور ہی جہاں میں سفر کر رہا ہوں, واہ ماشاءاللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, پہلے بسم اللہ آپ نے فرمائی یوں شمع جراتی گفتگو, ضرور بھیجے گا جلاتی گفتگو, چار سو پھیلی جہاں میں جگمگاتی گفتگو, آپ نے فرمائی یوں شمع جلاتی گفتگو, چار سو پھیلی جہاں میں جگمگاتی گفتگو, اور آگئے جب آپ کے سایہ رحمت میں بلال, آگئے جب آپ کے سایہ رحمت میں بلال, تب امیہ کی تھمی وہ چلچلاتی گفتگو, آگے جب آپ کے سایہ رحمت میں بلال, آگے جب آپ کے سایہ رحمت میں بلال, تب امیہ کی تھمی وہ چلچلاتی گفتگو, اور آپ سے سیکھا زمانے نے ادب کیا چیز ہے, آپ سے سیکھا زمانے نے ادب کیا چیز ہے, کیسے لہجے میں کیا کرتے ہیں ساتھی گفتگو, آپ سے سیکھا زمانے نے چلاتی والا پھر, آپ سے سیکھا زمانے نے ادب کیا چیز ہے, کیسے لہجے میں کیا کرتے ہیں ساتھی گفتگو, آگے جب آپ کے سایہ سایہ کا جواب نہیں, تب امیہ کی تھمی وہ چل چلاتی گفتگو, کاش میں اس دور میں ہوتا تو سنتا رات دن, کاش میں اس دور میں ہوتا تو سنتا رات دن, کل پہ انسان کو بدلتی معجزاتی گفتگو, کاش میں اس دور میں ہوتا تو سنتا رات دن, کل پہ انسان کو بدلتی معجزاتی گفتگو, اور آپ کا ہے حکم سو کرتے ہیں باتیں پیار کی, آپ کا ہے حکم سو کرتے ہیں باتیں پیار کی, ہم نہیں کرتے کسی سے نظریاتی گفتگو, آپ کا ہے حکم سو کرتے ہیں باتیں پیار کی, ہم نہیں کرتے کسی سے نظریاتی گفتگو, اور شکر ہے موضوع خرم آپ کی سیرت رہا, شکر ہے موضوع خرم آپ کی سیرت رہا, ورنہ محشر میں بھلا کیا کام آتی گفتگو, شکر ہے موضوع گفتگو, شکر ہے موضوع خرم آپ کی سیرت رہا, ورنہ محشر میں بھلا کیا کام آتی, آپ سے سیکھا زمانے نے ادب کیا چیز ہے,
किस तरह करते हैं, किस कैसे लहजे में किया करते हैं। साथी गुफ्तगू और आ गए जब आपके साये रहमत में बिलाल, तब उबैया की तमीम चिल्लाती।